हेलो दोस्तों, मैं हूं एक्स मुस्लिम स्पार्टिकस और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल। इस्लाम में औरत के मकाम के बारे में डिटेल से बात करना एक ऐसा टॉपिक है जिस पर घंटों बात की जा सकती है, लेकिन आज की इस वीडियो में थोड़ा सा खुलासा करूंगा जिससे अंदाज़ा हो जाएगा कि मोहम्मद और उसके साथियों के नज़दीक औरत की क्या इज़्ज़त थी। आज मुसलमान औरतें बड़े पुरजोश अंदाज में कहती हैं कि इस्लाम ने उन्हें हकूक़ दिलवाए। इन बेचारियों को अंदाज़ा ही नहीं कि जितने हकूक़ इस्लाम ने इनको दिए हैं, इससे ज़्यादा हकूक़ यूरोप में कुत्तों को हासिल होते हैं। इस्लाम में औरतों के हकूक़ की एक अलग बहस है, इस पर एक डिटेल के साथ फिर वीडियो बनाऊंगा। आज की इस वीडियो का मकसद सिर्फ ये बताना था कि मोहम्मद और उसके साथी, जिन्हें मुसलमान सहाबी भी कहते हैं, उनके नज़दीक औरत की क्या हैसियत थी। सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 52 में लिखा है, इसके बाद तुम्हारे लिए दूसरी औरतें हलाल नहीं हैं और ना ही इसकी इजाज़त है कि इनकी जगह और बीवियां ले आओ, चाहे उनका हुस्न तुम्हें कितना ही पसंद क्यों ना हो। अलबत्ता लौंडियों की तुम्हें इजाज़त है, अल्लाह हर चीज़ पर निगरान है। ये सूरत मदीना में नाजिल हुई थी और यकीनन उस वक़्त मोहम्मद बूढ़ा हो चुका होगा, शादियां भी काफ़ी कर चुका होगा। मोहम्मद के नज़दीक शादी का मकसद जिनसी हिवस बुझाने के अलावा कुछ नहीं था, इसलिए उसने सोचा कि चलो शादियों की बस कर देते हैं और लौंडियों वाला काम शुरू कर देते हैं। और अल्लाह को भी देखें, कोई और काम नहीं है, उसे मोहम्मद की बस सेक्स लाइफ की फ़िक्र है। इसलिए मोहम्मद से कहता है कि बस अब और शादियां नहीं करनी, अब जो लौंडी हाथ लगे उसके साथ डिंग डोंग कर लो, उसके साथ टूट पड़ो उसके ऊपर। अल्लाह को ना सिर्फ मोहम्मद की सेक्स लाइफ की फ़िक्र थी, बल्कि मोहम्मद के साथ साथ मोहम्मद के जो साथी थे, जो सहाबा थे, उनकी भी जिनसी प्यास का अल्लाह को बहुत ख्याल था। सूरह मोमिनून की आयत नंबर 5 और आयत नंबर 6 में लिखा है, और जो अपनी शर्मगाहों की हिफाजत करते रहे सिवाय अपनी बीवियों के और उन लौंडियों के जो उनके हाथ की मलकियत हैं। अब यहाँ देखें कि औरत को लौंडी बनाकर उसे मर्द के हाथ की मलकियत करार दे दिया गया है, यानी मालिक हैं वो लौंडियों के, उन पर जो है वो कोई मलामत नहीं है। ये सूरह मोमिनून में लिखा है। यानी अल्लाह मियाँ यहाँ मोहम्मद के अलावा बाकी मुसलमानों को भी इजाज़त दे रहा है कि अपनी बीवियों के साथ साथ अपनी लौंडियों के साथ भी डिंग डोंग कर सकते हो। कुरान में ऐसी काफ़ी सारी आयतें हैं, लेकिन वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। मैं जब ये आयतें पढ़ता हूँ तो कई बार सोचने लग जाता हूँ कि ये अल्लाह है या किसी रेड लाइट एरिया में खड़ा हुआ दलाल या भड़वा। मोहम्मद के सहाबा यानी साथियों ने एक दफ़ा मोहम्मद से पूछा कि जिन लौंडियों को वो बेचना चाहते हैं, क्या उनके साथ सेक्स कर सकते हैं? तो मोहम्मद ने कहा, हाँ हाँ बिल्कुल करो। जिस बच्चे की पैदाइश लिखी हुई है वो पैदा होकर रहेगा। सही बुखारी किताबुल कदर हदीस नंबर 6605, हदीस नंबर 6605 में लिखा है कि मोहम्मद के पास एक अंसारी आया और कहने लगा, ए रसूलुल्लाह, हमको बांदियाँ कैद में मिलती हैं और हम उनको बेचना चाहते हैं, तो क्या हम उनसे सेक्स कर सकते हैं? मोहम्मद ने कहा, तुम ऐसा करते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं, क्योंकि जिस जान का पैदा होना अल्लाह ने लिख दिया वो पैदा होकर रहेगा। अब यहाँ इस आयत पर, इस हदीस पर अगर ज़रा थोड़ा गौर करें तो आपको ये अंदाज़ा होगा कि बेचारी औरतें जो जंगों में कैद हो जाती थीं, उनको लौंडियाँ बांदियाँ ही नहीं बना लिया जाता था, बल्कि उनकी ट्रेड होती थी, उनको ख़रीदो फ़रोख्त में भी उनकी की जाती थी। ये है इस्लाम की मॉरलिटी और ये हैं इस्लाम के एथिक्स।
آگے چل کے آپ کو میں اس ٹاپک پر ایک الگ ویڈیو بنانا چاہتا تھا جن کا ذکر کرنے لگا ہوں، لیکن مجھے لگا کہ چلو اس ویڈیو میں ہی ذکر کر دیتے ہیں۔ آپ نے صفیہ بنت حیی کے بارے میں سنا ہوگا۔ صفیہ بنت حیی کو محمد نے 7 جانوروں کے بدلے میں خریدا تھا، اور گھر پہنچنے کا بھی انتظار نہیں کیا اور راستے میں ہی سیکس کرنا شروع کر دیا۔ یہاں یاد رہے کہ جنگ خیبر میں صفیہ کا شوہر یعنی اس کا ہسبینڈ، بھائی اور باپ کو محمد نے قتل کروا دیا تھا۔ محمد نے یہ بھی نہیں سوچا کہ جس عورت کا باپ، اس کا ہسبینڈ اور اس کا بھائی آج قتل ہوئے ہیں، اس بیچاری پر کیا گزر رہی ہوگی۔ صحیح بخاری کی کتاب النکاح حدیث نمبر 5161 میں لکھا ہے کہ محمد خیبر سے لوٹتے وقت، خیبر سے واپس آتے وقت خیبر اور مدینہ کے بیچ میں رک گئے، 3 دن تک وہاں رکے رہے اور صفیہ کے ساتھ سیکس کرتے رہے۔ ایک کتاب ہے جس کا نام ہے طبقات ابن سعد، والیوم نمبر 1، سیرت النبی، اور اس کا پیج نمبر ہے 312، 312 نمبر پیج پر لکھا ہے کہ صفیہ لونڈی بننے کے بعد وہیہ کے حصے میں آئی تھی، جسے محمد نے وہیہ کو 7 جانور دے کر خریدا۔ محمد نے صفیہ کو 7 جانوروں کے بدلے، بھیڑ بکریاں دی ہوں گی اور کون سے جانور دیے ہوں گے، تو 7 جانور اس نے اپنے ایک صحابی کو دیے، کیونکہ صفیہ پہلے اس صحابی کے حصے میں آ گئی تھیں۔ صفیہ بہت خوبصورت تھیں تو محمد کو پسند آ گئی۔ محمد نے 7 جانور اس کو دیے اور کہا کہ یہ صفیہ جو ہے یہ مجھے دے دو۔ اچھا، صفیہ کو خرید کر ام سلیم کے حوالے کیا۔ ام سلیم نے کا کام کیا تھا کہ صفیہ کا میک اپ شیک اپ کر کے، اسے تیار کر کے محمد کے حجرے یعنی ٹینٹ میں اسے پیش کرے۔ رات جب محمد صفیہ سے سیکس کر رہا تھا تو حجرے کے باہر سے یعنی ٹینٹ کے باہر سے کوئی آواز آئی، تو محمد نے پوچھا کہ کون ہے؟ تو ابو ایوب جو محمد کے ایک صحابی تھے، اس نے کہا کہ اے اللہ کے رسول، میں ابو ایوب ہوں، جس لڑکی کے ساتھ آپ ہیں اس کے شوہر اور باپ کو آج آپ نے قتل کروایا ہے۔ مجھے اس خوبصورت لڑکی پہ شک ہے، میں آپ کی حفاظت کے لیے باہر پہرا دے رہا ہوں۔ یعنی ابو ایوب کو بھی اندازہ تھا کہ صفیہ محمد پر حملہ کر سکتی ہے۔ آپ خود سوچیں، جس عورت کا بھائی، شوہر اور باپ قتل ہو جائے، اوپر سے وہ عورت بیچاری غلام بھی بن جائے، اس کو لونڈی بنا لیا جائے، تو دکھ اور غم کا شکار ایسی عورت اسی رات سیکس کرنے کے قابل ہو سکتی ہے؟ مذہب یا عقیدہ کوئی بھی ہو، پر تھی تو وہ انسان ہی نا۔ پھر محمد کی انسانیت کہاں گئی؟ اسے یہ خیال کیوں نہیں آیا کہ صفیہ دکھ میں، صدمے میں ہوگی، تکلیف میں ہوگی، اسے کچھ دن دے دوں نارمل ہونے کے لیے؟ وہ کہاں بیچاری بھاگی جا رہی تھی؟ بھائی، باپ اور اپنے ہسبینڈ کی موت کے دکھ میں روتی عورت کے ساتھ سیکس کرنے والا آدمی سیکسولی فرسٹریٹڈ بیسٹ تو ہو سکتا ہے، اسے نبی نہیں کہا جا سکتا، اور رحمت للعالمین یعنی دونوں جہانوں کے لیے رحمت تو بالکل نہیں ہو سکتا۔ یہاں ایک اور بات بڑی انٹرسٹنگ ہے۔ پوری اسلامی تاریخ پڑھ لیں، قرآن پڑھ لیں، حدیث کی ساری کتابیں پڑھ لیں، کسی ایک جگہ بھی انسانوں کو غلام اور لونڈیاں بنانے، ان سے سیکس کرنے اور ان کی ٹریڈ یعنی ان کو خریدنے اور بیچنے کو حرام یا برا نہیں کہا اسلام نے۔ میں آج آپ کو ایک ایسی سرپرائزنگ آیت کے بارے میں، قرآن کی آیت کے بارے میں بتانے جا رہا ہوں، جس سے شاید سن کر مسلمانوں کو بھی اس بوگس کتاب سے نفرت ہو جائے گی۔ سورہ نور کی آیت نمبر 33، اس کا میں آپ کو پہلے ترجمہ پڑھ کے سناتا ہوں۔ اپنی لونڈیوں کو اگر وہ پاک دامن رہنا چاہیں تو مجبور نہ کرنا، اور جو مجبور کرے گا تو اس کے بعد خدا بخشنے والا مہربان ہے۔ یہاں یہ دیکھیں کہ یہ اسلام کی موریلٹی ہے۔ تو ایسے خدا پر،
تھو ایسے نبی پر اور تھو ایسے قرآن پر جو مسلمانوں کو اس بات کی پرمیشن دے رہا ہے کہ اگر تم لونڈیوں سے زبردستی دھندا کرواتے ہو تو اللہ بخشنے والا ہے۔ یہ کیسا خدا ہے جو ایک عورت سے زبردستی دھندا کروانے والے کو بھی جو ہے نا وہ سزا نہیں دے سکتا؟ اس آیت سے ایک اور بات بھی واضح ہو گئی تھی کہ محمد کے دور میں جو محمد کا ٹائم تھا وہاں لونڈیوں سے زبردستی دھندا بھی کروایا جاتا تھا، اور خدا اس دھندے کو پروٹیکشن بھی دے رہا ہے اور کہہ رہا ہے کہ اگر تم ان سے زبردستی دھندا کرواتے بھی ہو تو میں تمہیں کوئی سزا نہیں دوں گا۔ پوری اسلامی تاریخ پڑھ ڈالی، کوئی ایک روایت بھی مجھے ایسی نہیں ملی، کوئی ایک واقعہ ایسا نہیں ملا، کوئی ایک حدیث ایسی نہیں ملی جس سے یہ پتہ لگ سکے کہ مسلمانوں کی طرح کافروں نے بھی کسی مسلمان لڑکی کو، صحابی کو، عورت کو لونڈی بنایا ہو یا اس کو خریدا یا بیچا ہو یا اس کے ساتھ سیکس کیا ہو۔ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے، صاف پتہ چلتا ہے کہ مسلمانوں کے ٹائم پہ وہ جو کافر تھے وہ مسلمانوں سے کہیں زیادہ تہذیب والے تھے، مہذب تھے، ان کے اندر اخلاق تھا، ایتھکس تھے، موریلٹی تھی، اور وہ لوگ عورتوں کی عزت کرنا جانتے تھے۔ آج کے لیے بس اتنا ہی، ملیں گے پھر کسی اور ویڈیو میں۔ تھینک یو۔